हम लोग शहर से नज़दीक रहते थे, जहाँ से खेतों वाला इलाका शुरू होता था। यही रेहान का घर था। घर से आगे बाग और फिर खेत थे। पहले यहाँ रेहान नहीं रहता था। नौकर और कुछ रिश्तेदार रहते थे। रेहान तो अब कुछ दिनों से आकर रहने लगा था। मैंने रेहान को कभी नहीं देखा था। बस इतना पता था कि हमारे घर के पास मलक साहब की ज़मीन और बाग है, जिसमें इनका बड़ा सा पुख्ता मकान था। मगर इस मकान में वो कभी कभी आते थे, क्योंकि मलक साहब गांव में रहते थे, जहां इनकी 2 बीवियां थी। रेहान इन्हीं मलक साहब का बड़ा बेटा था। रेहान की माँ इसके बचपन में ही फौत हो गई थी। इसको सौतेली माँ ने पाला था, जिसकी कोई औलाद ना थी। अलबत्ता रेहान की तीसरी सौतेली माँ इससे जलती थी और इसके लिए तरह तरह के मसाइल पैदा करती रहती थी, जिसकी वजह से रेहान घर से बाहर रहता था। पहले वो शहर के हॉस्टलों में रहा। जब तालीम मुकम्मल कर ली तो इसके वालिदैन ने इसके हिस्से की ज़मीन और जायदाद इसके सुपुर्द कर दी। इस तरह रेहान माली लिहाज से एक हद तक खुद कफील हो गया। रेहान के हिस्से में जो ज़मीन, मकान, बाग और खेत आए, ये वही थे जो हमारे घर के नज़दीक थे। इनकी देखभाल के लिए वो खुद भी आकर रहने लगा। रेहान अपने बूढ़े नौकर के साथ अकेला ही रहता था, लेकिन मुझे इस बात का पता नहीं था। मैंने यहाँ अपने पड़ोस में रेहान को पहले भी देखा नहीं था। अलबत्ता मलक साहब को ज़रूर देखा था। इस दिन मैं भी घर में अकेली थी। सिर्फ मेरा छोटा भाई फाहद मेरे साथ था। किचन में कोई काम कर रही थी कि फाहद न जाने किस वक्त घर से बाहर निकल गया। वो घर से निकलकर सीधा पड़ोस में चला गया, क्योंकि बाग का फाटक अक्सर खुला रहता था। फाहद पहले भी किन्नों और माल्टे तोड़ने के शौक में बाग में घुस जाया करता था। इस वक्त नौकर वगैरह होते, जो फाहद को पड़ोस का बच्चा समझकर कुछ नहीं कहते थे। लेकिन आज नौकर की बजाय मालिक ने इसको माल्टे के दरख्त पर चढ़ते हुए पकड़ लिया। हमारा किचन बाग की दीवार के साथ ही था। अचानक मुझे अपने भाई की चीख सुनाई दी। बर्तन जो मैं धो रही थी मेरे हाथ से गिर गया। मैं नंगे पांव दौड़ती हुई ऊपर छत पर गई। जाकर देखा कोई शख्स बाग में मेरे भाई को पकड़े खड़ा था। इस आदमी की पीठ मेरी जानब थी। मैं समझी कि मलक साहब का कोई रिश्तेदार या मेहमान है। मैंने छत पर से ऊंची आवाज में कहा, बाबा जी, मेरा भाई है, इसको छोड़ दो। मैं समझ रही थी कि कोई बूढ़ा होगा। वो बगैर मेरी तरफ मुंह किए बोला, ज़रा नीचे आकर अपने भाई की चोरी तो देखो, कितने फल इसने उजाड़ डाले हैं। घर में कोई ना था, इसलिए मुझे ही फाहद को छुड़ाने जाना पड़ा। जब मैं बाग के अंदर दाखिल हुई तो देखा सामने एक उजला उजला खूबसूरत नौजवान खड़ा है। इसने मुझे देखते ही फाहद को छोड़ दिया। वो दौड़कर मेरे पास आ गया। मैं इसको लेकर वापस जाने लगी तो रेहान ने कहा कि आप हमारे घर पहली मर्तबा आई हैं। ज़रा बैठिए तो सही, आइए कमरे में आ जाइए। मैं फाहद का हाथ पकड़े हुए इसके मकान में चले गई। इसका ड्राइंग रूम बहुत खूबसूरती से सजा हुआ था। इसने मुझे सोफे पर बैठने का इशारा किया।
اور خود کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں بہت ڈری بیٹھی تھی۔ وہ بولا کہ آپ ڈر رہی ہیں کیا؟ میں نے کہا جی نہیں، میں ڈر تو نہیں رہی، پھر آپ کی آواز کو کیا ہو گیا ہے؟ تبھی اس کا نوکر آ گیا۔ ریحان نے اس کو کافی لانے کا کہا۔ وہ ٹرالی میں پھل، بسکٹ، مٹھائی اور کافی لے آیا۔ میں اپنی اتنی خاطر مدارت دیکھ کر حیران ہو گئی، کیونکہ میں سمجھ رہی تھی کہ وہ مجھ پر خفا ہوگا، کیونکہ میرے بھائی نے اس کے باغ میں چوری کی تھی اور میں چور کی بہن تھی۔ مگر ایسا نہیں تھا، بلکہ میری بڑی عزت افزائی ہو رہی تھی۔ اس نے مجھے کافی بنا کر دی۔ کافی پی لینے کے بعد اس نے کہا آپ جا سکتی ہیں۔ جب میں اس کے کمرے سے اٹھ کر جانے لگی تو میرا پاؤں لڑکھڑایا اور میں گرنے لگی، تو اس نے مجھے گرنے سے بچا لیا اور بولا آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ بہت گھبرا رہی ہیں۔ اس رات مجھے نیند نہ آئی۔ میں واقعی گھبراہٹ کا شکار تھی۔ رہ رہ کر دل گھبراتا تھا۔ جی چاہتا تھا ایک بار پھر ریحان نظر آ جائے، اس سے سامنا ہو جائے تو دل کو سکون آئے۔ 2-4 دن گزرنے کے بعد ریحان کا نوکر ایک بڑی سی ٹوکری میں بہت سے پھل لے آیا۔ یہ پھل ریحان نے ہمارے گھر تحفے کے طور پر بھیجے تھے۔ ابا جان کو نوکر نے پھل لا کر دیے۔ ابا جان نے شکریہ ادا کیا۔ اگلے دن وہ ریحان سے ملنے اس کے گھر گئے۔ اس طرح انہوں نے بھی پڑوسی سمجھ کر ریحان کو چائے پر بلایا۔ پھر ریحان کا ہمارے یہاں آنا جانا ہو گیا۔ ریحان کی اور میری ملاقاتیں مختصر ہوتی تھیں۔ وہ بھی اس وقت جب امی کہیں جاتی اور فہد اسکول گیا ہوتا۔ میں چھت سے ریحان کے باغ میں جھانکتی تو وہ برآمدے میں بیٹھا ہوتا یا باغ میں گھوم پھر رہا ہوتا اور مجھے دیکھ لیتا تو اشارے سے کہتا آ جاؤ کافی پیتے ہیں۔ میں جاتی، مگر بس 5-10 منٹ بیٹھ کر آ جاتی۔ اس طرح ہم محبت کرنے لگے۔ جلد ہی میرے والدین نے محسوس کر لیا کہ مجھے ریحان کا دھیان رہتا ہے۔ وہ جب بھی ہمارے گھر آتا میں دوڑ کر اس کے لیے چائے بنانے لگتی۔ میں اپنے جذبات اور خوشی کو چھپانے سے قاصر تھی۔ اس کے پاؤں کی چاپ پہچان کر ہی میں ہل اٹھتی تھی۔ امی نے ابو کو صلاح دی کہ ریحان اچھا لڑکا ہے، کیوں نہ ہم اپنی لڑکی کے لیے اس رشتے کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ میرے والدین کو کوئی کوشش نہ کرنی پڑی، کیونکہ میں نے ریحان کو بتا دیا کہ والدین اس رشتے پر راضی ہو جائیں گے۔ تم رشتہ مانگو۔ وہ کہنے لگا میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور میری آرزو ہے کہ میں تم سے شادی کروں، لیکن میرے بزرگ نہ مانیں گے، کیونکہ ہمارے یہاں جائیداد کی وجہ سے خاندان سے باہر شادیاں نہیں ہوتی۔ اگر تمہارے والدین اس امر پر راضی ہو جائیں کہ میرے بزرگوں کی شمولیت کے بغیر ہی تمہاری شادی مجھ سے کر دیں تو پھر یہ رشتہ ہو سکتا ہے۔ میں نے کہا تم میرے والدین سے رشتہ مانگ کر تو دیکھو، تم خود مختار ہو، میرے والدین کیوں نہ راضی ہوں گے۔ میرے کہنے سے ریحان نے میری امی سے میرا رشتہ مانگ لیا۔ امی نے کہا گلناب کے ابو سے بات کروں گی۔ امی نے ابو سے کہا وہ بغیر بزرگوں کی شمولیت کے میرا رشتہ ریحان سے طے کرنے پر راضی نہ ہوتے تھے، لیکن امی جان نے ابو سے بات منوا لی۔
ابو نے ریحان کو گھر بلایا اور تمام باتیں طے ہو گئی۔ ریحان نے ابو کے سامنے یہ وعدہ اور اقرار کیا کہ جب تک میرے والدین اس شادی کو تسلیم نہ کر لیں، آپ کی لڑکی کو میں گاؤں لے کر نہ جاؤں گا اور میں زندگی بھر دوسری شادی بھی نہ کروں گا۔ بس یہی 2 باتیں ابو نے منوائیں جو ریحان نے بلا تعامل مان لی، اور میری شادی ابو نے اپنے دوستوں کو بلا کر ریحان سے کر دی۔ ریحان کی طرف سے اس شادی میں اس کے چند ایک دوستوں کے سوا کوئی شامل نہ ہوا۔ ایک طرح سے یہ شادی اس نے اپنے عزیزوں اور رشتے داروں سے چھپ کر کی تھی۔ ریحان کے پاس روپے پیسے کی کمی نہ تھی۔ کچھ عرصے تک تو وہ مجھے ساتھ لے کر مری، ایبٹ آباد اور دوسرے خوبصورت علاقوں کی سیر کراتا رہا۔ پھر ہم گھر آ گئے۔ صبح امی کے گھر میں رہتی تھی کیونکہ گاؤں سے اچانک ریحان کے رشتے دار یا عزیز آ جاتے تھے، اور ریحان بھی کچھ دن ان سے اس شادی کو پوشیدہ رکھنا چاہتا تھا۔ البتہ رات کو میں اپنے گھر چلی جاتی تھی۔ ریحان نے مجھ سے کہا کہ میں شہر کے ایک بہترین علاقے میں پلاٹ خرید کر جلد ہی تمہارے لیے ایک علیحدہ کوٹھی بنواؤں گا، پھر ہم سکون سے وہاں رہیں گے۔ 2 ماہ بعد شہر کا چکر لگانے جاتا تھا اور مجھے کہہ کر جاتا تھا کہ فلاں دن آ جاؤں گا، اور پھر ریحان واقعی اس دن آ جاتا تھا۔ مجھے اس پر پورا بھروسہ تھا۔ میں سمجھتی تھی کہ دنیا میں اور سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ ریحان کبھی مجھے دھوکہ دے۔ ہماری شادی کو صرف 1 سال ہوا تھا کہ ایک دن ایسا آیا کہ ریحان مجھے کہہ کر گیا کہ میں فلاں دن لوٹ آؤں گا، اور وہ نہ آیا۔ میں بے چینی سے انتظار کر رہی تھی۔ وہ دن گزرا، اس کے بعد کے کئی دن گزرے، یہاں تک کہ ہفتے مہینوں میں تبدیل ہونے لگے اور ریحان نہ لوٹا۔ میں غم سے نڈال ہو گئی۔ میں خوشحال گھرانے کی اکلوتی لڑکی تھی۔ یہ نہیں کہ مجھے ماں باپ کے گھر میں کسی شے کی کمی تھی، لیکن ریحان کی محبت اور اس کی جدائی میرے دل میں گاؤ ڈال رہی تھی۔ 6 ماہ گزر گئے۔ گرمیوں کے دن گزر چکے، سردیاں آ گئی، لیکن میں نے وہ کھڑکی بند نہ کی جس میں سے جھانک کر میں ریحان کی راہ دیکھا کرتی تھی۔ ریحان جس راستے سے آتا تھا، یہ کھڑکی اسی راستے پر کھلتی تھی۔ ہر روز یہی سوچتی کہ آج وہ ضرور آ جائے گا، کیونکہ آج تک ایسا نہ ہوا تھا کہ جس دن کا وہ بتا کر گیا ہو، اس وقت مقررہ پر لوٹ کر نہ آیا ہو، مگر ہر روز امید کا سورج ڈوب جاتا، پھر مایوسی کا اندھیرا رات کے اندھیرے میں گل مل کر میری روح میں اترنے لگتا۔ میں کھڑکی پر سر کو لگائے تھک جاتی، اور دور دور تک اس کا نام و نشان نہ ہوتا۔ ہر روز دل کو اس خیال سے بہلاتی تھی، ہو سکتا ہے اس کو ضروری کام پڑ گیا ہو۔ جاتے ہوئے اس نے میرا ہاتھ تھام کر کہا تھا کہ میری جان، پریشان نہ ہونا، اس بار میں اپنے والدین کو منانے کی کوشش کروں گا، ان کو تمہارے بارے میں بتاؤں گا تاکہ وہ تمہاری حیثیت کو تسلیم کر لیں، پھر میں تم کو لے کر گاؤں لے جاؤں گا، کیونکہ میرے بھائی کی شادی ہونے والی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم بھی اس گھر میں
बड़ी बाहू की हैसियत से शामिल हो सको। इसने मुझको अलविदा कहते हुए कहा था कि गुलनाब, मैं तुम्हारा हूँ, सिर्फ तुम्हारा हूँ और तुम्हारा ही रहूँगा। मैंने दुनिया में सिर्फ तुमको प्यार किया है और शादी भी तुमसे ही की है। तुम्हारे सिवा किसी औरत को कभी अपना ना बनाऊंगा। वक्त गुजरता रहा, फिर पता चला कि रेहान के मकान में एक नया मालिक आ गया है। बाग का सारा अमला भी बदल गया। अब्बा जान ने आकर बताया, रेहान ने बाग, मकान और ज़मीन का सौदा कर दिया है और अब यहाँ पर नया मालिक आ गया है। मैं रोने लगी तो अब्बू ने मुझे तसल्ली दी और मेरी वालदा को बुरा भला कहने लगे कि इसीलिए मैं कहता था कि अकेले लड़के को लड़की का रिश्ता ना देना चाहिए, क्योंकि फिर इन हालात में लड़की वाले ही बेबस होकर रह जाते हैं और कोई जिम्मेदारी नहीं उठाता। अगर इसके ख़ानदान वाले इस शादी में शामिल होते तो आज हम जाकर इन्हें पकड़ सकते थे। हमारे यहाँ एक लड़की की शादी एक लड़के से नहीं होती, बल्कि ख़ानदान के दूसरे ख़ानदान से होती है। अम्मी सर झुकाए बैठी थी। वो अब क्या जवाब देती? उन्होंने मेरी खुशी का ख्याल किया था। वो क्या जानती थी कि रेहान, जो इनकी भी इतनी इज्जत करता था, कि इस तरह धोखा दे जाएगा। बहरहाल किसी न किसी तरह अब्बा जान ने अपने आदमी को रेहान के गांव भेजा। इसने आकर बताया कि रेहान की हाल ही में इसके वालिद ने अपनी भतीजी से शादी कर दी है और वो अपनी दुल्हन को लेकर अमेरिका चला गया है। ये खबर सुनकर मैं बछाड़ खाकर गिर पड़ी। ऐसा लगता था किसी ने मेरे कानों में गरम गरम शीशा अंडेल दिया है। मेरा दिल बंद होने लगा। माँ ने सहारा दिया और बाप ने समझाया, मगर दिल किसी के समझाने की चीज़ तो नहीं। उम्र गुजर गई। इसको समझाते समझाते आज तक अपनी मोहब्बत को नहीं भुला सका। हालांकि इस बात को अब 16 साल का तवील अरसा गुजर चुका है, मगर आज भी खिड़की खुली है और मैं रोज़ ही इसमें से झांक कर अपने मन चाहे महबूब का इंतज़ार करती हूँ। शायद कभी इसको मेरा ख्याल आ जाए और वो लौट आए।